رسول مجھے تبا کہیے، محمد مصطفیٰ کہیے، رسول مجھے تبا کہیے، محمد مصطفیٰ کہیے، میرے ساتھ شامل ہو جائیے، رسول مجھے تبا کہیے، محمد مصطفیٰ کہیے، بلند آواز سے رسول مجھے تبا کہیے، محمد مصطفیٰ کہیے، خدا کے بعد بس وہ ہے، پھر اس کے بعد کیا کہیے، خدا کے بعد بس وہ ہے، پھر اس کے بعد کیا کہیے، رسول نے مجھے تبا کہیے، محمد مصطفیٰ کہیے، رسول مجھے تبا کہیے، محمد مصطفیٰ کہیے، شریعت کا ہے یہ اسرار، ختم الانبیاء کہیے، شریعت کا محمد مصطفیٰ، بلند آواز سے پڑھیے، رسول مجھے تبا کہیے، محمد مصطفیٰ کہیے، اور میں حاصل کلام شیر پڑھنے لگا ہوں، جبین و رخ محمد کے تجلی محمد مصطفیٰ کہیے، رسول مجھے تبا کہیے، محمد مصطفیٰ کہیے، اور میں مقتہ پڑھوں گا کلام کا، ایک مشہور شاعر گزرے ہیں ماہر القادری رحمۃ اللہ علیہ، تو یہ ان کا لکھا ہوا کلام ہے، تو مقتہ سماعت کیجیے، مدینہ یا یاد آتا ہے تو پھر آنسو نہیں رکتے، میری آنکھوں کو ماہر چشمہ آب بقا کہیے، رسول مجھے تبا کہیے، محمد مصطفیٰ کہیے، خدا کے بعد بس وہ